बाप और बेटा रूहुल कुद्दुस के नाम पर आमीन। जिंदा खुदावंद का जिंदा कलाम। कुज़ात की किताब उसका 16 बाब। शमशून और दलीला। फिर शमशून गजा को गया, वहां उसने एक फहाशा औरत देखी तो उसके पास अंदर गया और गजा के लोगों से कहा गया कि शमशून यहाँ पर है। तो उन्होंने उसे घेर लिया और शहर के दरवाजा पर घात में रहे और तमाम रात खामोश रहे। और उन्होंने कहा कि सुबह की रोशनी होते ही हम उसे कत्ल कर देंगे। और शमशून आधी रात तक सोया और आधी रात को उठा और शहर के फाटक के किवाड़ों को उनके बाजुओं और बैंडों समेत उखाड़ लिया और अपने कंधे पर उठाकर उस पहाड़ की चोटी पर जो हबरोन के सामने है चढ़ गया। बाद इसके ऐसा हुआ कि वो वादी सोरेक में एक औरत पर आशिक हुआ जिसका नाम दलीला था, और फलस्तीनियों के कुतब उस औरत के पास चढ़ आए और उससे कहा कि तू उसे फसला और मालूम कर कि उसकी ऐसी बड़ी कुव्वत किस चीज से है और किस तरह हम उस पर गालब आए कि उसे बांधें और उसे आजिज करें। तो हम में से हर एक तुझे 1100 मस्काल चांदी देगा। तब दलीला ने शमशून से कहा, मुझे बता कि तेरी बड़ी कुव्वत किस चीज से है और किस चीज से तुझे बांधे कि तू आजिज हो जाए। शमशून ने उससे कहा, अगर मुझे 7 ताज़ा रोंदों से जो ना सिखाई गई हों बांधे तो मैं कमजोर और मामूली मर्द की तरह हो जाऊंगा। तब फलस्तीनियों के कुतब 7 रोदे जो सिखाए नहीं गए थे उस औरत के पास लाए। तो उस औरत ने उससे बांधा और घात लगाने वाले उसके नजदीक कोठड़ी में बैठे थे। तब वो बोली, ऐ शमशून, फलस्तीनी तुझ पर हजूम करके आए हैं। और उसने उन रोंदों को यूं तोड़ा जैसे सन का तार जिसे आग छू जाए। चनाचा मालूम ना हुआ कि उसकी कुव्वत किस चीज से है। तब दलीला ने उससे कहा, तूने मुझे धोखा दिया और मुझसे झूठ बोला, और अब तू मुझे बता कि किस चीज से तू बांधा जाए। तो उसने उससे कहा, अगर तू मुझे नए रस्सों से जो हरगज इस्तेमाल नहीं हुए बांधे तो मैं कमजोर और मामूली मर्दों की तरह हो जाऊंगा। तो दलीला ने नए रस्से लिए और उनसे उसे बांधा और उससे कहा, ऐ शमशून, फलस्तीनी तुझ पर हजूम करके आए हैं और घात लगाने वाले कोठड़ी में बैठे थे। तो उसने रस्सों को अपने बाजुओं पर से ऐसे तोड़ा जैसे धागा तोड़ा जाता है। तो दलीला ने शमशून से कहा, अब तक तो तू मुझे धोखा देता और मुझसे झूठ बोलता रहा है। मुझे बता कि किस चीज से तू बांधा जाए। तो उसने कहा, अगर तू मेरे सर की 7 लीटे ताने के साथ बांधे और मुझे खूंटी से बांधे तो मैं कमजोर और मामूली मर्द की तरह हो जाऊंगा। तो उसने उसके सर की 7 लीटे ताने के साथ बांधी और उसे खूंटी से बांधा और कहा, ऐ शमशून, फलस्तीनी तुझ पर हजूम करके आए। तब वो नींद से जागा और खूंटी को ताने के साथ लेकर चला गया। तब उसने उससे कहा, तू किस तरह कह सकता है कि मैं तुझे प्यार करता हूं, हालांकि तेरा दिल मेरे साथ नहीं और तूने तीनों दफा मुझे धोखा ही दिया और मुझे ना बताया कि तेरी ऐसी बड़ी कुव्वत किस चीज से है
اور ایسا ہوا کہ جب وہ ہر روز اپنی باتوں سے اسے دکھ کرتی اور بے چین کرتی رہی تو اس کی جان موت تک تنگ آئی، تو اس نے سب کچھ جو اس کے دل میں تھا بتایا اور کہا کہ میرے سر پر کبھی اس طرح نہیں لگا، کیونکہ میں اپنی ماں کے پیٹ ہی سے خدا کا نذیر ہوں، لہذا اگر میرا سر منڈوایا جائے تو میری قوت مجھ سے جاتی رہے گی اور میں کمزور اور معمولی مردوں کی طرح ہو جاؤں گا۔ اور دلیلہ نے دیکھا کہ جو کچھ اس کے دل میں تھا اس نے ظاہر کر دیا، تو اس نے پیغام بھیج کر فلسطینیوں کے کتبوں کو بلایا اور کہا کہ ایک دفعہ اور آؤ، کیونکہ اس نے سب کچھ جو اس کے دل میں تھا مجھ پر ظاہر کر دیا ہے۔ تو فلسطینیوں کے کتب اس کے پاس آئے اور مبلغت اپنے ہاتھ میں لائے، تو اس عورت کے پاس آئے تو اس عورت نے اسے اپنے گھٹنوں پر سلایا اور ایک مرد کو بلایا اور اس کے سر پر کی 7 لیٹیں مونڈی، اور اس طرح وہ پست ہوا اور اس کی قوت اس سے جاتی رہی، اور اس نے اس سے کہا اے شمشون، فلسطینی تجھ پر ہجوم کر کے آئے۔ تب وہ نیند سے جاگا اور اس نے کہا کہ جیسا پہلے میں نے ہر دفعہ کیا، میں باہر جاؤں گا اور اپنے آپ کو آزاد کر لوں گا۔ اور اس نے نہ جانا کہ خداوند میرے پاس سے چلا گیا ہے۔ تب فلسطینیوں نے اسے پکڑا اور فی الفور اس کی آنکھیں نکال ڈالی اور اسے لے کر غزہ کو نیچے اترے اور اسے پیتل کی 2 زنجیروں سے باندھا، اور وہ قید خانہ میں چکی پیستا تھا، اور بعد اس کے کہ اس کا سر مونڈا گیا اس کے سر کے بال پھر اگنے لگے، اور فلسطینیوں کے کتب جمع ہوئے تاکہ اپنے معبود داجون کے لیے خوشی سے بڑی قربانی گزارنے، کیونکہ انہوں نے کہا کہ ہمارے معبود نے ہمارے دشمن شمشون کو ہمارے ہاتھوں میں دے دیا ہے۔ اور جب لوگوں نے اسے دیکھا تو انہوں نے اپنے معبود کی بزرگی کی، کیونکہ انہوں نے کہا کہ اس نے ہمارے دشمن کو ہمارے ہاتھ میں دے دیا، جس نے ہمارا ملک خراب کر دیا اور ہم میں سے بہتوں کو قتل کیا۔ اور جب ان کے دل خوش ہوئے تو انہوں نے کہا کہ شمشون کو یہاں لاؤ تاکہ ہمارے سامنے کھیل کرے۔ تو انہوں نے شمشون کو قید خانے سے بلایا اور اس نے ان کے آگے کھیل کیا، اور انہوں نے اسے ستونوں کے بیچ کھڑا کیا۔ تب شمشون نے اس لڑکے کو جو اس کا ہاتھ پکڑے ہوئے تھا کہا مجھے ان ستونوں کو چھونے دے جن پر مندر کھڑا ہے، تاکہ ان پر ٹیک لگاؤں۔ اور وہ مندر آدمیوں اور عورتوں سے بھرا تھا، اور فلسطینیوں کے سارے کتب وہاں تھے، اور چھت کے اوپر تقریباً 3000 مرد و زن تھے جو شمشون کو کھیل کرتے دیکھتے تھے۔ تب شمشون نے خداوند سے دعا مانگی اور کہا اے خداوند مجھے یاد کر، اے میرے خدا، فقط اس دفعہ پھر مجھے قوت دے کہ میں فلسطینیوں سے اپنی دونوں آنکھوں کے لیے یکبارگی بدلہ لوں۔ اور شمشون نے دونوں درمیانی ستونوں کو جن پر مندر قائم تھا اور جن پر وہ ٹیک لگائے تھا، ایک کو دائیں ہاتھ سے اور دوسرے کو بائیں ہاتھ سے پکڑا، اور شمشون بولا کہ میری جان فلسطینیوں کے ساتھ جائے، اور اس نے زور سے انہیں ہلایا
تو منظر کتبوں اور سب لوگوں پر جو وہاں تھے گر پڑا، اور وہ لوگ جنہیں اس نے اپنی قوت کے وقت مارا ان سے زیادہ تھے جنہیں اس نے اپنی زندگی میں قتل کیا تھا۔ تب اس کے بھائی اور اس کے گھرانے کے لوگ آئے اور اسے اٹھا کر اوپر لے گئے اور سرا اشتول کے مابین اس کے باپ منوک کی قبر میں اسے گاڑا، اور وہ اسرائیل میں 20 برس تک قاضی رہا۔ آمین۔ خداوند کا پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا باعث برکت ہو۔ خداوند تیرا شکر ہو۔ آمین۔